لايك بيجو شير بيجو يا رمشر كهان كون تام تلزنا ريال الله جهنا الدنيا كانه نجوا دوبارا لايك سونسي جو إيران ثامة سي كنيان بس لايك شير بيجو فان بحوت مشكل حالاتي نهاية سيدي كبولو إيران لحتان نجوا ما تان جدارين جو اگر غوث اون لدهنان نعيش بايش همين جو
ان گول سومی فرق جو من لو جانے یہ ہاف ان سوس اس کے گول دے لو جانا رے تے ٹیم بولا گل تھو بھی لا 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 Thank you.
لا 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 يلا يا ديون دول وراهم سنة لا بلبس يا عم شربة ٹھیک ہے آرام شو شو بلون مت بلون مت چا مسئلہ ہے او مین او مین ریال تے کیوین یا دلے روزی یا حد إنما اردو سے پیک پولیس جناب اس وقت اسکردو مخبون اور اسکردو انچن کے درمیان یہ میچ جاری ہے اور 6-3 سے مقابلہ ہو رہا ہے مخبون پولو گراؤنڈ اسکردو سے آپ کو براہ راست دکھا رہے ہیں اگوان ایران ساما گا گانا ناب انٹین اللہ زسنری ایران سے لائک بے شیئر بے جونگی نمشن کہ ہم کم سماجی گروپ کنی فتون جو اگوان دیر گشہ میچ پو جو ایران سامی خدمت انہوں آئیس تھون جو انہوں جو ایران سے تھلو پودر بے جو کی گانا ایران سٹین جو بے نپنہ ایران سے اتیم اصون سر بیو مابیو جو گانا کاچو مشتبہ سا بیر آجو سر مجو بار بار شور بسا بہت جو کاچو مشتبہ سا بیر آجو سر مو آگوانا چین جو شبیر حسین صاحب بیر آجو پشا سے جو آگوانا نیا نیازی صاحب بیر آجو سر مجو نظام الدین نیازی جو نظام الدین صاحب آپ کا شکریہ محمد ابراہیم جو براہ راست جو والا تبت ٹی وی سے جو مقون پولو گرونے نہ جو وانا جونئر ٹیم پوشی جو وانا پولو آہے کیسے جو گولی رولا گول کوئی چانس ہے جو وانا انگلستان سے مصطفیٰ بلتستانی بہت بہت شکریہ یہاں یو کے نگلا نے مجھے آفی جو وانا جو سر مجھو وانا یہاں جو والا آنا سس کردو پولو گرونے مناظر کنستانے نہ جو بولو میں جی فائنل بجو والا اعلان تھوانی صاحب حسن صاحب پھر بھی آپ آجو سر مجھو یہاں گلا نے مجھو دیکھا سے جو لا لا لا
تیمور بلتی صاحب یہ بھی اپ راجو سر مجھے خادم قریشی صاحب یہ بھی اپ راجو سر مجھے نثار حسن صاحب یو یو در نے جو بہت شکریہ جو اپان کے مشہور خان کو نالا پرہراس مناظر الیاس بلتی صاحب منا نے بھیجو اپان نے لائک بے شیئر بھیجو مجھے کوئی شیئر بھیجو صاحب پانی کے فرتا بھی گاما دام والا عرفان علی صاحب نثار حسین صاحب مسقط صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں بہت شکریہ جناب خادم قریشی صاحب ایراج صاحب ساجد حسین صاحب ایراج صاحب موجود خادم قریشی صاحب عراق سے ہمارے ساتھ موجود ہیں بہت بہت شکریہ جناب میرا سامان انا نے بتوئی کہ اصل مال مسان ہے وانا اج سر موجود دفعہ ٹیلی نے جو لائے مناظر کو جناب افتن نے جو مجھے جان ایران سامی رامی اج سر موجود وانا ایران سامان انا نے بتوئی شخص جو وانا پنجتنی ہوں میں وانا میں خادم قریشی صاحب ایراج صاحب عنایت مچلوی صاحب ایراج صاحب موجود میرے سے یہ بھی اپ مانا نے کون آجو شجاع علی صاحب یہ بھی اپ سے مانا نے بھیجو اجو سر موجود انا سوسو گاگا شاہ خود سے مانا لاستے نے لو جنری ایران سٹی گانا ایران گانے میں پند بو دوس سر جو انا شیر بھیجو گن بتنگ رو مجھے گان اخلاق بابا جانی سادا جو سدا بہار ہوٹل گلگت انہوں نے وہاں سے علی کاظم بھائی سدا بہار ہوٹل جو بہت شکریہ آپ نے ہمیں لائیو دکھا رہے ہیں بالکل سدا بہار والوں احتیاط سر مجھے خاصا ایران والا تھان جی بلاسا مین سب پیو مین بھی نجو سدا بہار وہاں تھان جی بلاسا دو بھی نجو ایران دشاہ نے پیچھا مسئلہ میں جو وانا سدا بہار سدا بہار بھی سدا بہار جھوٹیا لگی دے جی ہوتے خاصہ حرمان چندن آنا نے بھائی یوسف کاشم صاحب آنا نے بھائی بھگوان محمد کاظم صاحب آنا نے بھائی محمد ناشاد ترامپا پنیراجو سر مہنگی ترامپا سادکہ اجو سر موجود نمبر سینڈ کرنا فون مشکل اجو پتہ میں یاد نہیں پوچھ گئے نیا سا ہے مائک بھائی کیا فون مون نکالتا میرو نا جو ہے بابو گول پہ آو اخلا 6300 سی اجو 63 سکور پہ امجد ہاشمی صاحب دیو کلا 6300 سی اجو اسکردو سینئر 6 اسکردو جونیئر 3 گولن منجو السلام علیکم کاظم بھائی جی حال یو جو محمد علی بغاڑ دو لاہور نجو اج سر بولے یہ رمش جہان وانا فخر بلتی صاحب انا نے بولے اج سر مجو وانا اسکردو باپون بولے گرو نے نبر ایراس میں اس پیدان استان نے جو سٹو کم جی ہو رہی دوسا بار بار شورن اون دے اگر جو تا پلو پنجتنی ہوں میں ایسیو کے بارے میں افتخار جمیل صاحب ایراج سر مجھے فردوس حسین صاحب ایراج سر مجھے کتنا گول ہوا ہے سجاد صاحب سے جو مانا یہ رمو سے 6-3 ہوں سے جو کر دو سینر 6 مانا راجہ جعفر علی خان مانا آتی دون لو ہم علال تون جو مانا دو شلہ سید کمال جو مانا میں اس کو لئے خوبصورت کو نہیں تحضر رو جو
انا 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 لو جدا انا I'm gonna go.
اب میں مدلس ہوں كمال شاه كمال شاه كمال شاه وزير بپو صاحب مبارك ہو سر آپ کو وزير بپو صاحب ديوان لدیتون سے لیکن لحمور سے بولر سے سبن جو کجافر دی کہوں سے جو ڈی آئی جی بلتستان رینجی روزانہ انعامات کن لنے گی جو نعم دي اي جي بلتستان شابه ما شاء الله امتياز بھائی زبردست وزیر جوہر صاحب پہنچ جو وزیر جوہر صاحب جو وزیر جوہر صاحب گورن نو نو لمن سے جو انعام پو آجا جعفر آجا جعفر صاحب جا سے جو وزير تیار صاحب يا جو
ماشاء الله يا عطا سيجو خواجاتي مايك خورو ثورو زري لي هو ديكا كاس بولتين زون شوبين يا يا جا
ترى في مرسى الشجر من كورونا ميلا لگا ہے.